تھے حضور کے بعد سب سے بڑا جو شعب دباز پیدا ہوا ہے دمشق میں دعوی کیا خلیفہ عبد الملک بن کے دور میں وہ کیا کرتا تھا دمشق کے پہاڑوں پر فرشتوں کو, کو, کو اترتا ہوا دکھاتا تھا لوگوں کو براک کو اترتا ہوا دکھاتا تھا براق آ رہا ہے دمشق کا ایک رئیس تھا قاسم اس کا نام تھا اس نے خلیفہ کو اطلاع دی اس کی دربار تک رسائی تھی عبد بن مروان تک اس نے اطلاع دی خلیفہ کو کہ یہ فتنہ ہے نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے اس کو قتل کرو جب اس کو اطلاع ملی مجھے گرفتار کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہ بھاگ کے یروشلم چلا گیا پھر وہاں اس کو ڈھونڈا گیا ایک شخص تھا اس نے اس کا اعتماد حاصل کیا یہ ملتا کسی سے نہیں تھا اس نے ملنا جلنا شروع کیا اس کا اعتماد حاصل کیا اس کو اعتماد ہو گیا کہ بھئی یہ میرا اپنا آدمی ہے اس نے خلیفہ تک رسائی حاصل کی اطلاع دی کہ آپ اپنے پیادے بھیجیں اس کو گرفتار کر لیں مجھ پر اعتماد کرتا ہے سیول وردی میں ہر دور میں وردیاں رہی ہیں پیادوں کی اس کو گرفتار کر کے جب یروشلم سے دمشق لایا گیا موجودہ دور میں دو سو نوے کلومیٹر ہے دمشق سے یروشلم راستے میں اس نے تین مرتبہ اپنی زنجیریں کھلوا لی لیکن جو سرکاری پیادے تھے ان کو دکھانے کے لیے کہ دیکھو میں نبی فرشتے میرے زنجیریں کھول دیتے ہیں لیکن پیادوں کے ایمان کو اللہ نے مضبوط رکھا وہ اس کی باتوں میں نہیں آیا اس نے کہا نہیں تو چاہت خلیفہ فیصلہ کرے کہ ہم نہیں کرتے اگر خلیفہ نے تجھے نبی مان لیا ہم مان لیں گے تو جب خلیفہ کی دربار میں لیا گیا اس نے اپنے شعب دے دکھائے جب اس کو نیزہ مارا گیا تو اس کو نیزہ نہیں لگا تو خلیفہ نے حکم دیا کہ اس کو بسم اللہ پڑھ کے مارو بسم اللہ پڑھ کے جب مارا تو اس کو لگا وہ قتل ہوا مزید جاننے کے لیے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں